الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق اللہ العظیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعالیہ و اصحابہ و بارک وسلم. واجب الاحترام علماء ملت اسلامیہ اور اہل اسلام بھائیوں, اللہ رب العزت کی توفیق اور اس کی عنایت سے آج عرس مبارک کی اس بابرکت تقریب میں ہم سب حاضر ہیں. خالق کائنات اپنے فضل و کرم سے اس مجلس مبارکہ کے فیوض و برکات سے ہم سب کو وافر حصہ نصیب فرمائے. میں انتہائی اختصار کے ساتھ چند باتیں آپ حضرات کے گوش گزار کرنا چاہوں گا, کیونکہ بیانات تو ان جلیل القدر علماء ملت اسلامیہ کے آپ حضرات نے سماعت کرنے ہیں اور کر بھی رہے ہیں. حضرات, یہ مجالس ہمارے بزرگوں نے اور اسلاف نے اس لیے سجائی تھیں یا ان کا اہتمام کیا تھا کہ ان مجالس کے ذریعے آنے والوں کا بندگی کا کمزور تعلق اللہ کی ذات سے مضبوط کیا جائے, اور یہ محافل اور مجالس اس لیے ہمارے بزرگوں نے شروع کروائیں کہ ان کے ذریعے ایک امتی کا کمزور تعلق محبت و اطاعت کا مدینے والے آقا سے مضبوط کیا جائے. آج کی یہ مجلس مبارکہ بھی تعلیم و تربیت کا ایک ذریعہ ہے. بدقسمتی سے آج ہماری مجالس اور محافل رسم بنتی جا رہی ہیں. ابھی آپ نے علماء کرام سے بہت سی باتیں اس حوالے سے سماعت کی. ہمارا طاقت, ہماری توانائیاں آج ان مجالس پر جو لگ رہی ہیں اور ان مجالس کے ذریعے جو کام ہم نے لینا تھا تعلیم و تربیت کا, وہ آج ہم نہیں لے رہے. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں حضرت صاحبزادہ زین الاقطاب صدیقی صاحب کو کہ جنہوں نے آج کی اس مجلس کو ایک تعلیم و تربیت کا ذریعہ بنایا ہے, اور حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پاک جسے حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا, وہ آج کی اس مجلس مبارکہ میں آپ کی خدمت میں عرض کر کے اپنی گفتگو ختم کر دیتا ہوں. حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلیل القدر حضور کریم علیہ السلام کے غلام ہیں, فلسطین کے پہلے گورنر ہیں,
رام اللہ میں مسجد اقصیٰ کے قریب ہی ان کی قبر آج بھی موجود ہے. انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریباً 181 احادیث روایت فرمائیں، جن میں سے 9 بخاری اور مسلم میں موجود ہیں، اور ایک حدیث پاک جسے امام احمد بن حنبل نے اپنی مسند میں روایت کیا ان سے کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ارشاد فرمایا، اے لوگوں، تم مجھے 6 باتوں کی ضمانت دے دو، میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں. تم مجھے 6 باتوں کی ضمانت دے دو اور میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں. تو حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں پہلی بات یہ ارشاد فرمائی کہ اس بات کی ضمانت دے دو کہ آج کے بعد اس زبان سے جو بھی کہو گے سچ کہو گے، بات سچی کرو گے. حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی بات یہ تعلیم دی کہ بات سچی کرنا، اور دوسری بات ارشاد فرمائی کہ جب وعدہ کرو تو اس وعدے کو پورا کرنا، وعدہ خلافی نہ کرنا. یہ عرس کی مجلس ہے، اور ہم جن اللہ کے پاک باز بندوں کا ذکر کر رہے ہیں ان کی ساری زندگی بندگان خدا کو خدا کی چوکھٹ پہ بلاتے ہوئے گزری ہے. امتیوں کو مدینے کے تاجدار علیہ السلام کی ذات کی طرف بلاتے ہوئے ان کی زندگی وہ گزری ہے. یہ انہی کا میسج اور انہی کا ایک پیغام ہے. فرمایا جب بات کرو تو سچی بات کرو، وعدہ خلافی نہ کرنا، امانت میں خیانت نہ کرنا. امام الانبیاء علیہ السلام نے چوتھی بات آگے ارشاد فرمائی، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنا، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنا. اور پانچویں بات امام الانبیاء علیہ السلام نے ارشاد فرمائی، اپنی نگاہوں کو نیچے رکھنا، تمہاری نگاہوں میں تقویٰ کا نور نظر آنا چاہیے. فرمایا لوگو، یہ 6 باتیں تمہیں بتا رہا ہوں، اگر تم مجھے ان 6 باتوں کی ضمانت دے دو تو میں مدینے کا تاجدار تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں. اللہ اکبر. نگاہوں کو نیچا رکھنا. حضرات، یہ نگاہوں کا تقویٰ ابھی حضرت علامہ محمد اسلم شیخ صاحب جو فرما رہے تھے کہ اولیاء وہ تو ہوتے ہی متقی اور پرہیزگار ہیں، تقویٰ والے لوگ ہوتے ہیں، ان کی زندگی تقویٰ میں بسر ہوتی ہے، اور وہ دعوت بھی تقویٰ اور پرہیزگاری کی بندگان خدا کو دیتے ہیں. اللہ اکبر. حضور کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ان نگاہوں کی حفاظت کرنا. پھر اگلی بات میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چھٹی جو ارشاد فرمائی، فرمایا اپنے ان ہاتھوں کو ظلم سے روکے رکھنا، ان ہاتھوں کو ظلم سے روکنا، کسی پہ زیادتی نہ کرنا. آج گھر گھر میں لڑائی ہے، فساد ہے، دنگا ہے، بھائی بھائی کا دشمن بنا ہوا ہے، اور بالخصوص اس یورپ کی دھرتی پہ ہم جو مسلمان اور اہل اسلام بستے ہیں ہماری ذمہ داری زیادہ ہے. حضرات، ہم صوفیہ کے ماننے والے لوگ ہیں، اہل طریقت ہیں، ہمیں تو چاہیے ایسا کردار ان لوگوں کے سامنے رکھیں کہ ہمارے کردار کی خوشبو سونگ کر یہ مدینے کے تاجدار کے دامن میں آنے پر اور پناہ لینے پہ مجبور ہو جائیں. اور میں یہ بھی آپ حضرات کی خدمت میں عرض کروں گا کہ آج دنیا اسلام پر دہشت گردی کا الزام دے رہی ہے. ان لوگوں کے سامنے صوفیاء کا وہ جو حقیقی اسلام، جو سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات صوفیاء کے ذریعے ہم تک پہنچی ہیں، وہ آج اس یورپ کی دھرتی پر ان غیر مسلموں کے سامنے رکھنے کی ضرورت ہے. اسلام کا جو حقیقی چہرہ ہے وہ دنیا والوں کو آج دکھانے کی ضرورت ہے. میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں حاتم تائی کی جب بیٹی آ کر ننگے سر کھڑی ہوئی تھی تو سرکار نے اپنی چادر اتار کے بلال کو کہا کہ اس کے سر پہ ڈال دو. کسی نے کہا یہ کافر کی بیٹی ہے، تو میرے آقا کریم علیہ السلام نے اس موقع پر ارشاد فرمایا تھا، بیٹی بیٹی ہوتی ہے چاہے مسلمان کی ہو چاہے کافر کی ہو.
یہ تعلیمات صوفیاء کے ذریعے ہمیں ملی ہیں, اور آج جو صوفیاء نے اسلام کا حقیقی چہرہ ہمارے سامنے رکھا تھا ان کے ذریعے جو چیزیں ہم تک پہنچی تھیں اور ہمیں ملی ہیں, آج اس دھرتی پہ بسنے والے لوگوں کو اس اسلام کی حقیقی جو تعلیمات ہیں وہ آج بتانے کی ضرورت ہے. اور حضرات, اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمیں خود اپنے کردار میں, اخلاق میں, ظاہر میں, باطن میں سرکار کی جو محبت کا رنگ ہے اسے آج پیدا کرنا ہوگا. آج اس مجلس مبارکہ میں ہم سب آئے اس بات کا ارادہ کر کے جائیں کہ ان اہل علم سے اپنے عقائد اور اعمال کی درستگی کے لیے ہم رہنمائی لیں گے. بدقسمتی سے ہم نے اہل علم کی قدر کرنی چھوڑ دی ہے. ابھی یہ جتنا ہم گفتگو سن رہے تھے علماء کرام سے کہ آج خانقاہی نظام بھی ہمارا تباہ ہو گیا, مساجد میں نوجوان ہم سے دور ہو گئے, عوام ہم سے دور بھاگی جا رہی ہے, آخر کیوں؟ مدارس ہمارے خالی ہیں, ہماری مجالس آج وہ علم کا اور تعلیم و تربیت کا ذریعہ نہیں ہے. حضور غوث العظم سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آپ زندگی پڑھ کے دیکھیں, ہر سال 3000 افراد ان کی خانقاہ سے تیار ہو کے نکلا کرتے تھے. جب تک وہ خانقاہیں علم کا مراکز رہیں, عمل کا مرکز رہیں, تقسیم ہوتا رہا, اس وقت تک اللہ نے اہل سنت کو عزت بھی عطا کی ہے, عروج بھی عطا کیا ہے. اور جب سے علم کی دنیا سے اور عمل کی دنیا سے ہم پیچھے ہو گئے, اس وقت سے آج تباہی اور بربادی کی جانب ہم جا رہے ہیں. اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمیں اپنے اسلاف کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے. حضرت صاحبزادہ والا شان نے جو سیوتی انسٹیٹیوٹ کے حوالے سے فروغ علم دین کے لیے جس کام کا آغاز کیا ہے, یہ مبارکباد کے لائق ہے, اور ہمیں ایسے کاموں میں معاون بننا چاہیے. بدقسمتی سے آج لاکھوں پاؤنڈ محافل پر ہمارے خرچ ہو رہے ہیں, لیکن ہمارا مزاج بن گیا کہ ہم علم پر خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. لٹریچر کی اشاعت کے لیے ہم کام کرنے کے لیے تیار نہیں, افراد سازی کے لیے ہم آج تیار نہیں ہیں. ہمیں دیکھنا چاہیے کہ وہ کون لوگ ہیں, وہ کون سی شخصیات ہیں جو رسول اللہ کے دین کو پروموٹ کر رہی ہیں, وہ کون لوگ ہیں جو تعلیم و تربیت کا کام کر رہے ہیں. اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمیں عمل کی توفیق دے, اور خداوند قدوس ہمیں اپنے بزرگوں کے راستے پہ اللہ چلنے کی توفیق دے, اور آج کے اس عرس مبارک کی تقریب کے فیوض و برکات سے ہمیں وافر حصہ نصیب فرمائے. وما علینا الا البلاغ. یہ اذان کا ٹائم ہے جو جماعت ہو اذان دیتے ہیں. حاضرین گرامی قدر, واجب الاحترام محترم المقام استاذ العلماء حضرت علامہ مولانا مفتی منیر الزمان صاحب تشریف لائے, دل کی اتھاہ گرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. راولپنڈی کی آن بان اور شان محترم المقام حضرت علامہ مولانا پروفیسر محمد جوہر صاحب تشریف لائے, خوش آمدید کہتے ہیں. افضل جوہر صاحب تشریف لاتے ہیں. استاذ العلماء حضرت علامہ مولانا مفتی رسول بخش سعیدی صاحب تشریف لاتے ہیں اور اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہیں. تمام عوام تشریف رکھیں, اس کے بعد اذان ہوگی, جماعت ہوگی نماز عصر, اور اس کے بعد پروگرام انشاءاللہ العزیز جاری رہے گا. تمام عوام سے گزارش ہے کہ تشریف رکھیں.